बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की 9 मुकदमात में अबूरी ज़मानतें जो थीं, जो मतहत अदालतों ने खारिज कर दी थी अदम हाज़िरी की बुनियाद पर, वो ज़मानतें बहाल कर दी हैं और मुतलका मातहत अदालतों को हदायत की है कि ज़मानत की इन दरख्वास्तों का मेरिट पर फैसला किया जाए। इमरान खान को जो भी अदालतों से रिलीफ मिला अब तक, उसका अल्टीमेटली जो फ़ायदा है वो नवाज शरीफ को होना है। ये क्या मुद्दा है, ये हम आपके सामने रखेंगे। और फिर साइफर केस में जो जज हैं खसूसी अदालत के, अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन, उन्होंने कल तलब कर लिया है 4 अक्टूबर को इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को। इस केस के मुख्तलिफ कानूनी पहलू जो हैं हम मुतअद्दिद व्लॉग्स में आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं। आज हम इस झूठे प्रोपेगेंडे की बुनियाद पे, साइफर की बुनियाद पे जो झूठा प्रोपेगेंडा किया गया, उससे जिस तरह समाजी, सियासी, इंतजामी, कानूनी, आइनी और माशी ताने बाने बिखर के रह गए, उस पर बात करेंगे। और फिर इमरान खान इद्दत वाला जो केस है, इद्दत में इनकार वाला केस, उसमें भी मुझे फंसते हुए नजर आ रहे हैं। उनके मैंने कल के व्लॉग में ये अर्ज किया था कि इनके जो वकला हैं वो मुख्तलिफ गलतियां कर रहे हैं। अब इद्दत वाले केस में ये भी एक तरह से ओपन एंड शट केस बन गया है, जिसमें इमरान खान को सजा होती हुई नजर आ रही है। क्या सजा हो सकती है, और फिर उसके नतीजे में ये असम्बली की रुकनीत के लिए पहले भी ये तोशाखाना केस में नाअहल हो चुके हुए हैं 5 साल के लिए। मजीद इनकी नाअहली जो है वो भी कहते ना पंजाबी वट से पई है, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे मामला। लेकिन इससे पहले सुप्रीम कोर्ट, एक तो आज सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट वाला जो मामला है, जो केस है, उसकी समाअत होनी है। और पता ये चला है कि वो फिर लाइव जो है उसकी प्रोसीडिंग, अदालती प्रोसीडिंग है, वो दिखाई जाएगी। और फिर जो फैज़ाबाद वाला धरना है, उसमें जो नज़रसानी की दरख्वास्तें 28 सितंबर को जो समाअत की थी सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने, काजी फायज़ ईसा साहब, अमीनुद्दीन खान साहब और तरमीनुल्लाह साहब पर मुश्तमिल बेंच ने, उसका तहरीरी हुक्मनामा जो है वो जारी कर दिया गया है। 4 सफ़ात पर वो मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा है। उसमें 2 चीज़ें जो मुझे लगी हैं कि बड़ी अहम है। एक तो ये कि ये एक सवाल पैदा हुआ है, अदालत ने ये कहा है कि ये 2019 से केस पड़ा हुआ था नज़रसानी का, ये क्यों नहीं लगाया गया। और फिर ये कि जो नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर की गई वजारत दिफा की तरफ से, IB की तरफ से, इलेक्शन कमीशन की तरफ से, या फिर जो MKM ने की और शेख रशीद ने दायर की और एजाज अल हक ने की, ये किसके कहने पर ये दरख्वास्तें जो हैं, ये नज़रसानी की दरख्वास्तें फाइल की गई। और मेरा ख्याल है अदालत ये कहना चाहती है जो सरकारी महकमे हैं, इलेक्शन कमीशन समेत, उनकी तरफ से जो नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर की गई हैं, उनके पीछे कौन था। अब देखें, अगली जो समाअत है 1 नवंबर को, उस दिन अदालत इस सवाल का जवाब जो है वो ढूंढती है, या फिर दरख्वास्तें वापस लेने की बुनियाद पे मुस्तरद कर देती है, डिस्पोज ऑफ कर देती है, जहाँ तक रहती है। और फिर एक और सवाल जो उठाया गया है कि अब तक अदालत के इस हुक्म पर किस हद तक अमल हुआ है। ये भी उसी से जोड़ लें कि 1 नवंबर को अगर समाअत होती है तो क्या अदालत इन सवालात के जो जवाब है वो हासिल करेगी, या फिर दरखास्तें वापस लेने की बुनियाद पे डिस्पोज ऑफ कर दी जाएंगी या खारिज कर दी जाएंगी। लेकिन लग ये रहा है, अदालत का मूड ये लग रहा है कि जो सवालात उन्होंने अपने तहरीरी हुक्मनामे में शामिल किए हैं, इनके जवाब ज़रूर मांगे जाएंगे और इसको मंतकी इंजाम तक पहुँचाया जाएगा। और मुझे जो एक और चीज़ इस तहरीरी फैसले में नज़र आई है, वो ये है कि अदालत बड़े खुले दिल के साथ इस केस की समाअत कर रही है। और उन्होंने अपने इस फैसले में, अबूरी हुक्मनामे में ये लिखा है कि बाज़ लोग अवामी सतह पर ये कह रहे हैं कि हमें फैज़ाबाद धरना केस में सुना ही नहीं गया। वो कहते हैं, हालांकि जो पैराग्राफ नंबर मेरे 17 का उन्होंने हवाला दिया है कि उसमें ये लिखा हुआ है कि जो लोग अपना मौक़िफ़ पेश करना चाहते हैं इस केस में, वो पेश कर सकते हैं, और वो नहीं आए लोग, तो अब उन्होंने ये कहा है कि जो लोग ये समझते हैं कि उन्हें सुना नहीं गया और वो मुतासरा फ़रीक हैं, वो 27 अक्टूबर तक तहरीरी मरूज़ात जो हैं वो अदालत में पेश कर सकते हैं।
تو کیا فیض حمید صاحب جو ہیں وہ بھی تحریری معروضات پیش کر سکتے ہیں؟ کیونکہ فیض آباد دھرنا کیس سے بظاہر جو سب سے زیادہ بندہ متاثر ہوتا ہے وہ نظر آ رہا ہے وہ فیض حمید صاحب ہیں۔ تحریک لبیک کے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا اس پہ انہوں نے بطور میجر جنرل ISI انہوں نے دستخط کیے ہوئے ہیں، اور جو حکم ہے کہ جناب جو اپنے حلف کی خلاف ورزی کر رہے ہیں فوجی افسران اور سیاست میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے، تو اس طرح تو پہلے نمبر پہ فیض حمید صاحب ہی آتے ہیں۔ تو کیا فیض حمید صاحب اب عدالت سے رجوع کریں گے؟ اگر وہ عدالت سے رجوع کرتے ہیں تو پھر تو ایک نیا پنڈورا باکس وہ اپنے خلاف میرا خیال ہے کھولنے جا رہے ہیں، کیونکہ وہ بہت سارے گواہ آ گئے ہیں اس میں۔ احسن اقبال صاحب جو وزیر داخلہ تھے اس وقت، اور ان کے بھی تحریک لبیک والا جو معاہدہ ہے اس پہ سائن ہیں، دستخط ہیں، تو انہوں نے یہ کہہ دیا، اوپنلی کہہ دیا کہ جناب ہم نے فیض حمید صاحب سے کہا تھا کہ آپ اس معاہدے پہ دستخط نہ کریں، لیکن انہوں نے یہ کہا فیض حمید صاحب نے کہ جناب اگر میرے دستخط نہ ہوگے تو تحریک لبیک والوں نے یہ معاہدہ نہیں ماننا۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ زبردستی اس معاملے میں داخل ہوئے، سیاست میں ملوث ہوئے، معاہدہ کروایا۔ حکومت نہیں چاہ رہی تھی، کیونکہ وزیر داخلہ کا بیان ہے، اس وقت کے جو وزیر داخلہ تھے وہ یہ بات کہہ رہے ہیں۔ تو اب دیکھیں 1 نومبر کو کیا ہوتا ہے، اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، کس حد تک اس فیصلے پر عمل درآمد کروانے کے لیے عدالت جو ہے وہ آگے جاتی ہے۔ اور اب آتے ہیں جناب عمران خان صاحب کی طرف۔ عمران خان صاحب کے جناب 9 مقدمات تھے جن میں ضمانتیں متحد عدالتوں نے اس بنیاد پہ خارج کر دی تھیں کہ وہ حاضر نہیں ہو رہے تھے۔ وہ حاضر اس لیے نہیں ہو رہے تھے کہ وہ توشہ خانہ کیس میں گرفتار ہو چکے ہوئے تھے، اور پھر بعد میں سائفر کیس میں بھی گرفتار ہو گئے۔ تو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا ان کے اپنے وکلا کے ذریعے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب وہ ان کے اختیار میں ہی نہیں تھا، وہ تو جیل میں تھے، وہ کیسے پیش ہو سکتے تھے۔ اور عدالت نے اسی بنیاد پہ جو کیس ہے، جو درخواستیں ہیں ان کی ضمانت کی، وہ بحال کر دی ہیں۔ ان کی جو عبوری ضمانتیں ہو چکی ہوئی تھیں وہ بھی بحال ہو گئی ہیں، اور متعلقہ عدالتوں کو یہ ہدایت کی ہے عدالت نے کہ ان درخواستوں کا میرٹ پر فیصلہ کیا جائے۔ 2-3 ججمنٹس ہیں اس طرح کی۔ ایک لاہور کے فاروق حیدر صاحب کی ججمنٹ ہے کہ اگر ملزم کے اختیار میں ہی نہ ہو عدالت میں پہنچنا تو پھر اس کی ضمانت جو ہے وہ عدم حاضری کی بنیاد پہ منسوخ نہیں کی جا سکتی۔ یہی اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو حکم ہے، یہ حکم انہوں نے جاری کیا ہے کہ جناب وہ تو مجبور تھے۔ اب اس کا فائدہ جو ہے یہ نواز شریف اٹھا سکتے ہیں، لیکن بہرحال مجھے پتہ چلا ہے کہ جو پروسیکیوشن ہے، جو حکومت ہے، انہوں نے اپلائی کر دیا ہے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کرنے کے لیے نقول کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے۔ جب نقل کے لیے وہ دائر کرتے ہیں، درخواست دیتے ہیں، تو اس میں لکھنا پڑتا ہے یہ کس مقصد کے لیے چاہیے۔ تو پتہ یہ چلا ہے کہ انہوں نے کہا جی سپریم کورٹ میں ہم نے اس کے خلاف اپیل کرنی ہے۔ تو اس کا فائدہ نواز شریف کو کیسے ہوگا؟ اب نواز شریف 2-3 مقدمات میں اشتہاری ہیں، عدالتی مفرور ہیں۔ ایک توشہ خانہ والے کیس میں، ایک العزیزیہ ریفرنس میں، اور ایک ایون فیلڈ ریفرنس جو ہے اس میں وہ اشتہاری قرار پا چکے ہیں۔ ان کی اپیلیں جو ہیں وہ خارج ہو چکی ہیں، اور عدالت نے یہ حکم جاری کیا تھا، اس وقت عامر فاروق صاحب ہی کا ڈویژن بینچ تھا جس نے یہ حکم جاری کیا تھا کہ وہ جب گرفتار ہو جاتے ہیں یا سرنڈر کر دیتے ہیں تو پھر وہ اپنی اپیلیں جو ہیں وہ بحال کروا سکتے ہیں، یعنی ان کا اپیل کا حق جو ہے وہ برقرار رکھا گیا تھا۔ اب ان کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہوئے ہیں نواز شریف کے۔ اب قانون یہ ہے اور پریکٹس یہ ہے کہ اگر کسی شخص کے دائمی وارنٹ جاری ہو گئے ہوں اور اس کی ظاہر سے پہلے بیل خارج ہوئی ہوگی، پھر ہی دائمی وارنٹ جو ہیں وہ گرفتاری جاری ہوتے ہیں، تو اگر وہ بندہ عدالت کے سامنے سرنڈر کر دیتا ہے تو اس کے جو دائمی وارنٹ ہیں وہ ختم کر دیے جاتے ہیں، اور تصور یہ کیا جاتا ہے کہ اس کی جو بیل ہے وہ بحال ہو گئی ہے۔ اب اس کیس میں جو نے کہا جناب وہ تو اس کے اختیار میں ہی نہیں تھا پیش ہونا، تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں جناب لاہور ہائی کورٹ کی اجازت سے میں باہر گیا ہوں، لاہور ہائی کورٹ کے حکم نامے کے ذریعے میں بیمار تھا، علاج کروانے گیا تھا۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں جناب ان کی ضمانت نہیں ہوئی جو العزیزیہ ریفرنس ہے، بھائی میرے اس میں بھی ان کی بیماری کی بنیاد پہ 8 ہفتوں کے لیے ضمانت اطہر منیلہ صاحب والا جو بینچ تھا اس نے منظور کر رکھی ہے۔
وہ بعد میں جو عامر فاروق صاحب والا بینچ تھا جو اپیل سن رہا تھا، اس نے پیش نہ ہونے کی بنیاد پہ ان کی وہ جو اپیلیں تھیں وہ خارج کی تھیں، اور پھر ظاہر ہے ساتھ ضمانتیں بھی خارج ہو گئی. تو اب وہ واپس آ کے یہ کہہ سکتے ہیں عدالت کے سامنے، پہلے تو وہ پروٹیکٹیو بیل لیں گے. جیسے عمران خان گھر بیٹھے حفاظتی ضمانتیں لیتا رہا ہے، بلکہ پشاور ہائی کورٹ نے تو میرے خیال کوئی 21 دن کی ان کی ضمانت منظور کر لی تھی تمام مقدمات میں کہ یہ متعلقہ عدالتوں میں جا کے پیش ہوں. یعنی وہ مقدمات جو ان کی FIR بھی ساتھ نہیں لگی ہوئی تھی، ان میں بھی ان کی ضمانتیں منظور کر لی تھی پشاور ہائی کورٹ نے. اور پھر اگر لاہور ہائی کورٹ میں وہ معاملہ پینڈنگ ہے نواز شریف کا، جو باہر جانے والا جس کیس کے تحت وہ باہر گئے تھے، وہ ابھی پینڈنگ ہے، وہ ڈسپوز آف نہیں ہوا ہے. اس میں وہ پیش ہوئے بغیر اپنی حفاظتی ضمانت جو ہے اس کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں. جیسا کہ عمران خان کی پیش ہوئے بغیر ضمانتیں ہوتی رہی ہیں، عبوری ضمانتیں، پروٹیکٹیو بیلز، راہداری ضمانتیں، اسی طرح ان کو بھی ریلیف مل سکتا ہے. وہ کہیں گے جناب ان کو ریلیف دیتے رہے ہیں آپ، تو ہمارے لیے کیا مسئلہ ہے. اور پھر جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے عمران خان کی کہ جناب یہ حالات ایسے ہیں کہ حالات کی مجبوری تھی کہ وہ پیش نہیں ہو سکے کیونکہ وہ گرفتار تھے. اسی طرح نواز شریف کے حوالے سے یہی جو نقطہ ہے وہ نواز شریف صاحب لے سکتے ہیں قانونی نقطہ. جناب آپ کی ججمنٹ ہے، آپ نے یہ کہا ہے کہ جناب اگر حالات بندے کے اختیار سے باہر ہوں اور وہ پیش نہ ہو سکتا ہو، تو میں بھی بیمار تھا جناب، میں اب لاہور ہائی کورٹ کے حکم سے گیا تھا اور لاہور ہائی کورٹ نے مجھے پروٹیکٹیو بیل دی ہے اور اب میں حاضر ہو گیا ہوں جناب. اور جو میرا 426 کے تحت، جو CRPC کے تحت میرا جو حکم نامہ، میری جو سزائیں تھیں وہ معطل کی گئی تھیں، تو وہ اپنا حکم جو ہے وہ بحال کر دیا جائے جناب. میری ضمانت بھی بحال کر دی جائے، میں حاضر ہوں جناب، میں ہر پیشی پہ آؤں گا. اس طرح جو عمران خان کو ریلیف ملے ہوئے ہیں، جو عدالتی نظائر بن چکے ہیں فیصلے، اس سے نواز شریف کو بھی فائدہ ہوگا، نواز شریف فائدہ اٹھائیں گے. اب آتے ہیں جناب عدت میں جو نکاح والا معاملہ ہے اس کی طرف. میں نے پچھلے ویلاگ میں عرض کیا تھا کہ ان کے وکلا جو ہیں وہ غلطیاں کر رہے ہیں. سائفر والا کیس جو ہے، اگر FIA نے یہ درخواست دے دی، انہوں نے بیل کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، سائفر کیس میں ضمانت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہوا ہے عمران خان نے. اگر FIA نے یہ درخواست دے دی کہ جناب اس کی سماعت جو ہے وہ بند کمرے میں کی جائے، کیونکہ اس کا جو ٹرائل ہے وہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کے تحت بند کمرے میں ہونا ہوتا ہے، اوپن ٹرائل نہیں ہوتا. تو اس لیے اس کی جو ضمانت کی درخواست ہے اس میں بہت سارے حساس معاملات ہیں، اس لیے ان کی سماعت بھی بند کمرے میں کی جائے. تو ان کے وکیل کو کیا پڑی تھی کہ جناب اس کو لمبا کر دیں، نہیں جی نہیں یہ اوپن کورٹ میں ہونا چاہیے تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ کیا ہو رہا ہے. وہ جب تحریری آرڈر آنا ہے اس سے بھی عوام کو بہت ساری چیزوں کو پتہ چل جانا ہے نا. تو اب اس کا کیا ہے، ایک تو یہ ان کے وکلا کی غلطی سے اس کا فیصلہ نہیں ہو رہا اس درخواست کا. مان لیں یا ٹھیک ہے جناب بند کمرے میں کر لیں آپ، اب جج صاحب کہہ رہے ہیں اچھا پہلے اس کا فیصلہ کریں گے کہ بند کمرے میں ہونے چاہیے یا نہیں اوپن کورٹ میں ہونی چاہیے. اس کا نتیجہ کیا نکلا ڈیلے کرنے سے؟ ایک تو چالان سبمٹ ہو گیا، اور دوسرا 4 تاریخ کو انہوں نے طلب کر لیا ہے 4 اکتوبر کو ملزموں کو جیل سے، اڈیالہ جیل سے. اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو عدالت ہے پھر ایک نوٹیفیکیشن ہو جائے کہ اس کیس کی جو سماعت ہے وہ اڈیالہ جیل میں کی جائے. بہرحال انہوں نے اڈیالہ جیل حکام کو یہ ہدایت کی ہے جج صاحب نے، جو خصوصی عدالت کے جج ہیں، کہ انہیں 4 اکتوبر کو پیش کیا جائے دونوں ملزموں کو، اور میں بھی فرد جرم کا کوئی معاملہ ہو، فرد جرم کی طرف معاملہ چل پڑے. اب جو ضمانت کے مقدمات ہوتے ہیں اس میں جب چالان سبمٹ ہوتا ہے تو ضمانت کے چانسز جو ہے وہ 90% تک کم ہو جاتے ہیں، صرف 10% رہ جاتے ہیں. اور اس قانون میں تو لکھا بھی یہی ہوا ہے کہ 30 دن کے اندر ٹرائل کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے. تو جج صاحب کہہ سکتے ہیں کہ بھائی 30 دن دی گل ہے ساری، تسی ویسے ہی باہر آ جانا جو تسی کہہ رہے ہو جناب بری ہو کے. اگر بری ہو کے باہر رہ جاتے ہو تو پھر بھی ٹھیک ہے، اگر بری سزا ہو جاتی ہے تو پھر تو آپ کی ضمانت بنتی ہی نہیں تھی. اور پھر فرد جرم عائد ہو جائے اور ٹرائل شروع ہو جائے پھر ضمانت کے چانسز مزید کم ہو جاتے ہیں. عمران خان کے وکلا کی بظاہر اس غلطی کی وجہ سے جو ان کی ضمانت ہے سائفر کیس میں اس کے چانسز مزید کم ہو گئے ہیں. پچھلی پیشی میں بھی جج صاحب نے یہی، انہوں نے FIA نے نقطہ اٹھایا تھا زبانی، اب انہوں نے تحریری درخواست دے دی ہے، تو اس وقت ہی مان لیتے کہ ٹھیک ہے جناب بند کمرے میں کر لیں، ہمیں کیا اعتراض ہے. اچھا اب جو میں بات کر رہا تھا وہ عدت والا جو کیس ہے، اس میں بھی اب جو ان کے وکیل صاحب ہیں
وہ معاملے کو اور طرف لے کے جا رہے ہیں، جبکہ جو استغاثہ ہے وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں۔ ان کے وکیل صاحب اس طرف چل پڑے ہیں کہ جناب اگر عدت کے دوران ابھی عدت پوری نہ ہوئی ہو اور خاتون نے کسی شخص کے ساتھ شادی کر لی ہو تو یہ جرم نہیں ہے، وہ ناجائز تعلقات قائم کرنے والا جرم نہیں ہوتا ہمارے قانون کے مطابق۔ اس پہ مختلف ججمنٹس ہیں، یہ بات ٹھیک ہے، اس پہ میں ویلاگ بھی کر چکا ہوں۔ لاہور ہائی کورٹ کی 2 ججمنٹس ہیں، امیر بخش کیس ہے لاہور ہائی کورٹ کا ہی۔ اس کیس میں عدالت کے ذریعے خاتون نے کھلا لی اور عدت پوری کیے بغیر ایک اور شخص سے شادی کر لی، جس پہ جو درخواست گزار ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ آ گئے اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ خاتون نے جو ہے وہ جرم کا ارتکاب کیا ہے اور دونوں میاں بیوی جو ہیں وہ بد اخلاقی کے مرتکب ہو رہے ہیں، اور حدود آرڈیننس کے تحت یا تعزیرات پاکستان کے تحت ان کے خلاف مقدمہ درج کروایا جائے۔ عدالت نے یہ قرار دیا تھا کہ عدت کے دوران نکاح کرنا ہمارے قانون میں جرم نہیں ہے۔ یہی بات عمران خان کے وکیل کر رہے ہیں، اور عدالت نے یہ کہا تھا کہ ایسے جو نکاح ہیں وہ 2 قسم کے ہوتے ہیں، ایک فاسد ایک باطل۔ فاسد نکاح وہ ہوتا ہے جو عارضی رکاوٹ جس میں ہو، جیسے یہ عدت والا معاملہ ہے کہ یہ مقررہ مدت کے بعد یہ رکاوٹ ختم ہو جانی ہے، اور ایک نکاح وہ ہوتا ہے جو باطل ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں فاسد نکاح، یعنی گندا، جرم نہیں ہے لیکن کم گندا کہتا ہے انہوں نے۔ اور دوسرا وہ کہتے ہیں باطل نکاح۔ باطل نکاح وہ کہ جس کے آگے مستقل رکاوٹ ہو، جیسے حرمت والے رشتے جو ہیں ان کا کبھی بھی نکاح نہیں ہو سکتا، اور اسی طرح ایک بیوی جو ہے وہ طلاق لیے بغیر نکاح نہیں کر سکتی، تو وہ کہتے ہیں یہ فاسد نکاح ہے۔ تعزیرات پاکستان کے تحت یا حدود لاز کے تحت وہ کہتے ہیں کہ یہ اس کی کاروائی نہیں ہو سکتی، یعنی اسے ناجائز تعلقات کنسیڈر نہیں کیا جائے گا۔ یہ جو استغاثہ ہے اس کی تو نوعیت ہی اور ہے، یہ تو 496 کے تحت کاروائی کا معاملہ ہے۔ اب نکاح ان کا فاسد ہے، یعنی دوسرے لفظوں میں اللیگل ہے، لیکن جرم نہیں ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں جو سیکشن 496 دفعہ 496 ہے تعزیرات پاکستان کی، وہ یہ کہتی ہے کہ دھوکہ دہی کے ساتھ اگر غیر قانونی شادی کی کوئی تقریب منعقد کی جائے، جو ولیمہ وغیرہ نہیں کر لیتے، جو نکاح کی تقریب رکھ لیتے ہیں، ان کو پتہ بھی ہو کہ جناب جو ہمارا نکاح ہو رہا ہے یہ فاسد ہے، یہ صحیح نہیں ہے، اللیگل ہے، اس کے باوجود وہ کوئی تقریب منعقد کر لیتے ہیں، ولیمہ وغیرہ رکھ لیتے ہیں، تو پھر اس میں 7 سال تک قید کی سزا ہو سکتی ہے، جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس میں جو ایشو ہی نہیں ہے کہ جناب یہ جرم ہے یا نہیں ہے، وہ ولیمہ کرنا یا نکاح کی تقریب منعقد کرنا وہ ایک جرم ہے۔ یہ مسئلہ لے کے گئے ہوئے ہیں جو مستغیث ہیں، جنہوں نے استغاثہ فائل کیا ہوا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور 2 گواہ اس میں بھگت چکے ہوئے ہیں، گواہیاں جو ریکارڈ پہ آ چکی ہوئی ہیں۔ ایک نکاح خاں کا جناب، ایک ہم نے 1 جنوری 2018 کو نکاح کیا، اور پھر اس کے بعد ایک نکاح کیا عمران خان کا، جناب اس وقت عدت پوری نہیں ہوئی تھی، دوسری مرتبہ نکاح پڑھانا پڑا، اور اون چودھری صاحب بھی یہی بات کر چکے ہوئے ہیں۔ تو اب 496 کے تحت یہ اوپن اینڈ شٹ کیس بن گیا ہوا ہے۔ اس طرف دلائل دینے کی ضرورت ہے، جناب یہ جھوٹ بول رہے ہیں، انہوں نے ثابت کرنا ہے۔ 2 نکاحوں والا معاملہ جو ہے وہ گواہیوں سے ثابت ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جو اس میں مین گواہ ہے وہ تو نکاح خاں ہے، اور نکاح کی تقریب میں شریک لوگ ہیں، ان میں اون چودھری ہے اور وہ نکاح خاں ہے، وہ دونوں یہ بیان دے رہے ہیں۔ اگر 496 کے تحت انہیں سزا ہو جاتی ہے، 7 سال نہ بھی ہو، کچھ دیر کے لیے ہو جائے، تو پھر آئین کے آرٹیکل 62 کے تحت عمران خان نااہل ہو جائیں گے، کیونکہ اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ رکن اسمبلی کے لیے یا رکن پارلیمنٹ کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اسلامی تعلیمات کا معقول علم رکھتا ہو، نالج ہو اس کے پاس، اور یہ عدت جو ہے یہ پوری کرنا، یہ تو بنیادی جو علم ہے اسلام کا اس میں شامل ہے۔ اگر یہ بندہ اس کو اتنا نہیں پتا کہ جناب عدت پوری کرنی تھی میاں بیوی نے، تو پھر یہ اسلامی تعلیمات جو 62 ہے اس کے تحت نااہل ہوتے ہیں۔ اس میں مدت نہیں لکھی ہوئی، جیسے 62(1)(f) میں مدت نہیں لکھی ہوئی، صادق اور امین نہ ہو تو وہ جناب تاحیات نااہل ہوگا، اس میں بھی نہیں لکھی ہوئی مدت اسلامی تعلیمات والا جو ہے، لیکن وہ بہرحال انہوں نے جاتے جاتے جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی وہ کر گئی ہوئی ہے، قانون بنا گئی ہوئی ہے کہ جناب اگر آئین میں کہیں نہ لکھا ہوگا کتنی دیر کے لیے نااہل ہونا ہے، تو وہ تاحیات نااہل نہیں ہوگا بلکہ 5 سال کے لیے نااہل ہوگا،
तो 5 साल के लिए तो नहली ज़ाहिर मुझे ये लग रहा है केस का। और वो जो नुक्ता उन्होंने उठाया जज साहब, वो बड़ा वैलिड पॉइंट है। उन्होंने एक सवाल पूछा है इनके वकील से कि जब आप ये बताएं कि तलाक जो है वो कब मौसर होती है, तो वो सीधी सी बात है, तलाक उस वक्त मौसर होती है जब इद्दत पूरी हो जाए। इद्दत पूरी हो जाए तलाक देने के बाद, तब तलाक मौसर हो जाती है। अब एक शख्स जो है ए है, उसने तलाक दे दी और दूसरे दिन ही वो फौत हो गया, तो कानून ये है कि क्योंकि तलाक अभी मौसर नहीं हुई, इद्दत पूरी नहीं हुई, इसलिए जिस औरत को उसने तलाक दी है वो उसके विरसे से या उसके तरके से या विरासत से अपना हिस्सा जो है वो ले सकती है। यही नुक्ता जज साहब ने उठाया है कि जनाब तलाक की अगर मुद्दत जो है, इद्दत जो है वो पूरी ना हुई हो, तो क्या जो खातून है वो विरासत में हिस्सा नहीं लेती। यही नुक्ता उन्होंने उठाया। तो इसका क्या जवाब देंगे वो। अब आते हैं जनाब साइफर वाले मसले की तरफ। इमरान खान ने जो साइफर के साथ जिस तरह खेला है एक प्लानिंग के तहत, और उसके बाद इस मुल्क में जो भी खराबियां हुई हैं, जो भी गंद पड़ा है, कानूनी, आइनी, सियासी, पार्लिमानी, इंतज़ामी, माशी, उसके पीछे इमरान खान का वो प्रोपेगेंडा और वो जहन साजी वो शामिल है। मैं कहता हूं कि इमरान खान के इस प्रोपेगेंडा जो है, इसको मदर ऑफ इवल्स कहा जा सकता है। तमाम बुराइयों की मां जो है, जो जड़ है, उनका ये प्रोपेगेंडा है। अब साइफर 7 मार्च 2022 को आता है और फिर उसके साथ खेलना शुरू करते हैं, और फिर जो स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, उनको और डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब को इस्तेमाल करते हैं। और कासिम सूरी साहब साइफर को इस्तेमाल करते हैं कि जो तहरीक एतमाद आई थी इमरान खान के खिलाफ, उसको मुस्तरद करने के लिए कि जनाब ये तो मेंटेनेबल ही नहीं, आप तो बैरूनी ताकतें जो हैं अमेरिका, उसके इशारे पे ये इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए तहरीक एतमाद लेके आए हैं, चलो दौड़ो, मैं नहीं सुनता, फारगत से। और फिर उसके फ़ौरन बाद इमरान खान साहब जो हैं 5 मिनट के अंदर अंदर असम्बली तहलील कर देते हैं, क्योंकि तहरीक एतमाद के दौरान तो असम्बली तहलील नहीं हो सकती। और सदर साहब जो है वो फौरी तौर पे उसकी मंजूरी भी दे देते हैं, इंतज़ार ही नहीं करते, यानी 5-10 मिनट के अंदर अंदर सारा कुछ हो जाता है। और फिर अदालत खुलती है, सो मोटो लिया जाता है, और ये जो इक़दाम था कासिम सूरी का और असम्बली तोड़ने का और सदर के वो दस्तखत करने का, वो सारा कुछ गैर कानूनी बन जाता है। यहाँ से मामला शुरू होते हैं। और फिर इन्होंने इस्तीफ़े दे दिए साइफर की बुनियाद पे, जनाब हमें तो ये हमारे खिलाफ तो जनाब ये बाहर से कुछ साजिश हुई थी। और फिर फौज को गालियाँ देने का जो सिलसिला शुरू हुआ, वहीं से शुरू हुआ। और इन्होंने कहा कि जनाब साइफर जो है असल में तो वो जनरल बाजवा को पैगाम था, और आलमी साजिश के तहत जनरल बाजवा था इस सारे मामले के पीछे। ये इन्होंने कहा हुआ ना, फौज की बदनामी का सिलसिला भी साइफर से शुरू हुआ। और फिर 2 असम्बलियाँ तोड़ी गई, पंजाब असम्बली और KP की असम्बली, वो भी इसी बुनियाद पे कि जनाब हमारे खिलाफ, क्योंकि ये अमेरिका की साजिश के तहत साइफर वगैरह जो है, और फिर जो है अब हम अवाम के पास जा रहे हैं, तो जनाब वो मसला हो गया। और फिर उसी के नतीजे में 90 दिन वाला इलेक्शन वाला हुक्म आ गया, 14 मई वाला हुक्म आ गया। और फिर हम ख्याल बेंचों ने बैठ के आइन के साथ वो किया, इंसाफ के साथ वो किया, कानून के साथ वो किया कि आइन ही रीराइट कर दिया 63A वाला। उसकी मैं बात कर रहा हूँ कि जनाब जो बंदा अपनी पार्टी पॉलिसी से हट के अदम एतमाद या तहरीक एतमाद में वोट डालेगा, उसका वोट ही गिना नहीं जाएगा। हालांकि वो जो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है वो 63A, उसमें खुद लिखा हुआ है कि जो वोट डालेगा फिर उसके साथ क्या होगा। बहरहाल ये सारी जो कुछ भी हुआ, और फिर जाते जाते जो कर गए, साइफर का प्रोपेगेंडा किया जनाब अमेरिका ने ये किया और वो किया, जाते जाते जो ये मैशियत के साथ कर गए, और IMF के साथ जो माहदा था उसको इन्होंने जिस तरीके से तोड़ा, तो उसके बाद महंगाई का एक सहारा नई हुकूमत आ गई, फिर IMF के साथ माहदा करना पड़ा, और उनकी शराइत सख्त से सख्त तर होती गई, और वो सारा बोझ जो है वो सारा कौम को बर्दाश्त करना पड़ रहा है, अभी तक बर्दाश्त करना पड़ रहा है। और लॉन्ग मार्च करके आर्मी चीफ के तकर्रर का रास्ता रोकने की कोशिश की, और फिर इन्होंने साइफर की बुनियाद पर कहा ना, हम कोई गुलाम हैं, हम कोई गुलाम हैं। गाड़ियों के पीछे लोगों ने लिखवाया हुआ था कि हम कोई गुलाम हैं। और इस तरीके से जहन साजी की इस बंदे ने कि 9 मई का सानिया हो गया, फौज के अंदर बगावत करवा दी। आज तक पाकिस्तान की तारीख में इतने फौजी अफसरों, कोर कमांडर समेत इतने फौजी अफसरों के खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई जितनी 9 मई के वाक़यात के बाद
कार्रवाई हुई है। साइफर की बुनियाद पर जो झूठा प्रोपेगेंडा इन्होंने किया, अमेरिका ने उसकी तरदीद की, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने उसकी तरदीद की, हुकूमत ने तरदीद की, इनके दौर में तरदीद की गई मुक़तदरा की तरफ से, लेकिन भाई साहब ने ज़हन साजी शुरू कर दी थी कौम की, और उसके नतीजे में 9 मई का वाक़या जो है वो पेश आ गया। और अब जो अमेरिका के ख़िलाफ़ अवाम में कुछ हैं जज़्बात, उसके साथ जिस तरह इसने खिलवाड़ किया, और फिर जो अब सूरत हाल है अमन आमा की, और ये खुद कहता है कि जनाब मुझे लोग कहते हैं मैं तालिबान खान हूँ। अब वो लोग जो हैं, जो तखरीबकार हैं, जो शिद्दत पसंद हैं, जो हमले कर रहे हैं यहाँ पाकिस्तान में, वो अमरीकी मुखालिफ ज़हन के लोग हैं। इवन ये कि जो वहाँ हुकूमत है अफ़गानिस्तान में, वो भी अमरीका मुखालिफ सोच रखने वाले लोग हैं। तो इमरान खान अगर अमरीका की मुखालफत में ये सारा कुछ ला रहा है कि हम कोई गुलाम हैं, तो ज़ाहिर है उनकी हमदर्दियाँ तो फिर इमरान खान के साथ होंगी। ये भी ज़रा सोचिएगा कि जनाब साइफर ने वहाँ तक असरात दिखाए हुए हैं, यार फैमिलियों में लड़ाइयाँ करवा दी हुई हैं इस बंदे ने, हम कोई गुलाम है कह के साइफर की बुनियाद पे झूठा प्रोपेगेंडा करके। बहरहाल इस पहलू पे भी ज़रा आप देखिएगा कि किस तरह इसने इस माशरे को, सियासत को, आइन को, कानून को, इंतज़ामी मामलात को, मईशत को किस तरह इन्होंने नुकसान पहुँचाया एक झूठे प्रोपेगेंडे के ज़रिए। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।